बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, तारीख़ का मुतालिया करने वालों को खूब अंदाज़ा है कि बरतानिया ने खिलाफत उस्मानिया को मौजूदा सऊदी ख़ानदान यानी अरब पर काबज़ ख़ानदान और उर्दन पर काबज़ ख़ानदान शरीफ मक्का की मदद से अपने जासूसों से मिलकर कैसे ख़त्म किया और फ़लस्तीनियों के पेट में छुरा घोंपा गया। ये दोनों आज भी मगरब और इसराइल के ग़ुलाम ख़ानदान हैं। ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि सऊदियों ने हादिम हरीमैन शरीफैन का टाइटल भी खिलाफत उस्मानिया से चुराया है। ये लक़ब सबसे पहले 22 जनवरी 1517 से सलीम अव्वल ने अपने लिए रखा, जब सलीम के दौर में ही ये खिलाफत अब्बासी ख़ानदान से उस्मानी ख़ानदान में मुंतकिल हुई और मक्का और मदीना के मुक़द्दस शहर उस्मानी सल्तनत का हिस्सा बने। चनाचे 623 साल तक फैले हुए उस्मानी दौर में हम आज की इस वीडियो में 4 उस्मानी खलीफों के बारे में बात करेंगे, यानी 4 उस्मानी खिलाफत के हुक्मरानों को मुंतखब किया गया है, जिन्होंने यूरोपियों को सलीबी जंगों के बाद उंगलियों पर नचाए रखा। उसके साथ साथ आज की इस वीडियो में आपको जिस अहम मामले के बारे में बताना है, लेकिन वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले हस्ब रवायत आपसे एक छोटी सी गुजारिश करनी है कि रेड बटन को क्लिक करके और बेल आइकन को प्रेस करके दास्तान गो के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको वक्तन फ़ौक्तन मिलती रहें। ख़वातीन व हज़रात, ये भी जान लीजिए कि तुर्क जब भी सऊदी अरब उम्रा या हज की अदायगी के लिए जाते हैं, उनके हाथ में एक नक्शा होता है। इस नक्शे पर कंपास रखते हैं और बताते हैं कि इस जगह फ़लाँ सहाबी थे। उनको आज भी मालूम है कि किस सहाबी का घर कौन सी जगह पर है। हिजाज़ मुक़द्दस की जिस तरह से उन्होंने खिदमत की वो काबिल तारीफ़ है, और आज भी सऊदी अरब जो भी काम करता है तो पहले जो लगी चीज़ होती है, मसलन टाइल्स वग़ैरह जो भी होता है, वो तुर्की को वापस मिलता है। जो तुर्क अपने मुल्क वापस ले जाते हैं और इस्तांबुल में एक बहुत बड़ा म्यूज़ियम है जिसे वहाँ पर रखते हैं और कहते हैं कि ये हमारे आबाओ अजदाद की निशानी है कि किसी दौर में हमने भी इस पाक जगह की खिदमत की। वो आज भी रो रो कर दुआएं मांगते हैं कि ऐ अल्लाह, तू अपनी नाराज़गी ख़त्म फरमा और हिजाज़ मुक़द्दस की खिदमत हमें वापस अता फरमा। वो ये भी दुआ इस वक्त से मांगते आ रहे हैं जब से खिलाफत ख़त्म हुई है। वो पुरुम्मीद हैं कि उनको ये सआदत दोबारा एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगी। तुर्क जब भी उम्रा या हज करने आते हैं, एक जैसा लिबास पहनते हैं, एक जैसा जूता पहनते हैं और एक साथ ही एक ही टोला बनाकर चलते हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए। यहाँ कोई सऊदी अरब को गाली नहीं दे रहा और ना ही गाली देने की ज़रूरत है। यहाँ बात समझने की है कि यहाँ सिर्फ बात तुर्कों की है, उन्हें खराज तहसीन पेश किया जाना चाहिए। बाकी जो भी हुआ उसका रब्बे करीम ही हिसाब लेंगे। अगर जिक्र किया जाए हकीकी खुदाम हरमैन शरीफैन का कि उस्मानी सल्तनत के 4 सुल्तानों का जिन्होंने किस तरह हिजाज़ मुक़द्दस की खिदमत की। ख़वातीन व हज़रात, इन 4 सुल्तानों के बारे में हम अभी तज़किरा किए देते हैं ताकि आपको भी हमारे इस दावे के बारे में इल्म हो सके। 4 उस्मानी खिलाफत के हुक्मरानों के इंतखाब की अगर बात की जाए तो वो ये हैं जिन्होंने यूरोपियों को सलीबी जंगों के बाद तिगनी का नाच नचाए रखा और यूरोपियों को सलीबी जंगें उनके अपने घरों में ही लड़नी पड़ी। तारीख़ के तालिब इल्मों को पता है कि कैसे मुसलमान 2 तरह के ज़वाल का शिकार हुए, एक सियासी ज़वाल और दूसरा इल्मी ज़वाल। सियासी ज़वाल में अगर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मरकज़ यानी मक्का व मदीना में मुसलमानों की हुकूमत जो गैरों की ग़ुलाम ना हो, उसका होना कितना ज़रूरी है, चाहे वो मरकज़ में हुकूमत बराए नाम ही क्यों ना हो। पहली जंग अज़ीम के बाद मुसलमानों के सियासी इत्तेहाद का शराज़ा गैरों ने नहीं बल्कि उनके अपनों ने यानी सऊदियों और शरीफ मक्का ने मिलकर बखेरा। ख़वातीन व हज़रात, हमने 623 साला उस्मानी सलातीनियों के 36 उस्मानी हुक्मरानों में से 4 को मुंतखब किया है जिन्होंने आज तक यूरोप में अपना नक्श छोड़ा हुआ है। तुर्की जिसका दारुल हुकूमत इस्तांबुल है, उसकी एक बड़ी मिसाल है। जिस तरह यूरोप के वस्त में फैली बड़ी और छोटी मुसलमानों की आबादियों में बोस्निया, अल्बानिया, मकदूनिया, सर्बिया, जबल असद, कोसोवो, बल्गारिया में मुसलमानों की आबादियाँ पेश हैं। सबसे पहले जिक्र करते हैं उस्मान अव्वल का। ख़वातीन व हज़रात, उस्मान के वालिद अर्तुग़रुल की वफ़ात के बाद कोनिया पर मंगोलों के कब्ज़े और सल्जूकी सल्तनत के खात्मे के बाद उस्मान की जागीर खुद मुख्तार हो गई, जो बाद में सल्तनत उस्मानिया कहलाई। इसके नाम के साथ सल्तनत उस्मानिया जानी और पहचानी जाती थी। उस्मानी ख़ानदान की जागीर के सरहद कस्तंतुनिया के बाज़ंतीनी सल्तनत से मिली हुई थी। ये वही बाज़ंतीनी हुकूमत थी जो अरबों के ज़माने में रूमी सल्तनत के नाम से मशहूर थे, जिसे अलप अरसलान और मलिक शाह के ज़मानों में सल्जूकों ने बना लिया था। अब ये बाज़ंतीनी सल्तनत बहुत कमज़ोर और छोटी हो गई थी, लेकिन फिर भी उस्मान की जागीर के मुकाबले में बहुत बड़ी और ताकतवर थी।
بازنطینی قلعہ عثمان کی جاگیر پر حملے کرتے رہتے تھے، جس کی وجہ سے عثمان اور بازنطینیوں کے درمیان لڑائی شروع ہو گئی۔ عثمان نے لڑائیوں میں بڑی بہادری کا ثبوت دیا، بہت سے علاقے فتح کر لیے، جس میں بروسا کا مشہور شہر بھی شامل تھا۔ بروسا کی فتح کے بعد عثمان کا انتقال ہو گیا۔ عثمان کا صدر مقام اس کی شہر تھا، لیکن بروسا کی فتح کے بعد اسے دارالحکومت قرار دیا گیا۔ کہا یہ جاتا ہے کہ عثمان نے خواب دیکھا کہ ایک زبردست درخت اس کے پہلو سے نمودار ہو رہا ہے، جو بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہاں تک کہ اس کی شاخیں بحر و بر پر چھا گئیں۔ درخت کی جڑ سے نکل کر 4 بڑے دریا بہہ رہے تھے اور 4 بڑے بڑے پہاڑ اس کی شاخوں کو سنبھالے ہوئے تھے۔ اس کے بعد ایک نہایت تیز ہوا چلی اور اس درختوں کے پتوں کا رخ ایک عظیم الشان شہر کی طرف ہو گیا۔ شہر ایک ایسی جگہ واقع تھا جہاں 2 سمندر 2 براعظم ملتے تھے۔ وہ ایک انگوٹھی کی طرح دکھائی دیتا تھا۔ عثمان نے اس انگوٹھی کو لینا چاہتا تھا، لیکن اس کی آنکھ کھل گئی۔ عثمان کے اس خواب کو اچھا سمجھا گیا اور بعد کے لوگوں نے اس کی تعبیر یہ بتائی کہ 4 دریا یعنی درائے دجلہ، درائے فرات، درائے نیل اور درائے ڈینیوب تھے، اور 4 پہاڑ کوہ طور، کوہ برکان، کوہ کاف اور کوہ اطلس تھے۔ بعد میں عثمان کی اولاد کے زمانے میں چونکہ سلطنت ان دریاؤں اور پہاڑوں تک پھیل گئی تھی، اس لیے یہ خواب سلطنت عثمانیہ کی وسعت کی طرف ایک پیشن گوئی تھی۔ شہر سے مطلب قسطنطنیہ کا شہر، جسے عثمان تو فتح نہ کر سکا لیکن بعد ازاں فتح ہو گیا۔ عثمان کے بعد اس کی اولاد میں بڑے بڑے بادشاہ ہوئے جنہوں نے اس کے خواب کو سچا کر دکھایا۔ تاریخ اسلام میں کسی خاندان کی حکومت اتنا عرصہ تک نہیں رہی جتنا عرصہ آل عثمان کی حکومت رہی، اور نہ ہی کسی اور خاندان میں آل عثمان کے برابر حکمران پیدا ہوئے۔ ان بادشاہوں کی مکمل فہرست دیکھنے کے لیے فہرست سلاطین عثمانی دیکھ سکتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اس کے بعد ذکر آتا ہے محمد ثانی المعروف سلطان محمد فاتح 1440 سے 1444 اور 1451 سے 1481 تک سلطنت عثمانیہ کے سلطان رہے۔ انہوں نے محض 21 سال کی عمر میں قسطنطنیہ فتح کر کے بازنطینی سلطنت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا۔ سلطان محمد ثانی نے عیسائیوں کو عظیم مرکز اور بازنطینی سلطنت کے عظیم اور مستحکم قلعے کو فتح کر کے ہمیشہ کے لیے زمینی راستوں سے یورپیوں کے شر سے مسلمانوں کو محفوظ کر لیا۔ قسطنطنیہ فتح کر کے سلطان محمد ثانی نے اسلام کی نامور ہستیوں میں ممتاز شخصیت کی حیثیت حاصل کر لی۔ قسطنطنیہ فتح ہوا اور زمانے نے دیکھا کہ بازنطینی سلطنت کے 1000 سالہ غرور اندھے منہ پڑے ہوئے ہیں، اور قسطنطنیہ کی فصیل کے نیچے حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقبرے پر حلالی پرچم سایہ فگاں ہیں۔ قسطنطنیہ کی تصویر کا عالم اسلام کے لیے مسلمانوں کی جرأت و شجاعت کی یادگار دلاتا ہے، اور اس کا نام بدل کر اسلام بول جو موجودہ استنبول سے جانا جاتا ہے۔ محمد فاتح نے اینیس گلاتا اور کیفے کے علاقے عثمانیہ سلطنت میں شامل کیے، جبکہ محاصرہ بلغراد میں بھی حصہ لیا، اور جہاں وہ شدید زخمی ہوئے۔ 1458 میں اسفندیار عثمانی سلطنت میں شامل ہوئے اور انہوں نے یونانی سلطنت کا خاتمہ کیا، اور 1462 میں رومانیہ کو بھی سلطنت میں شامل کر لیا۔ خواتین و حضرات، اس کے بعد ذکر آتا ہے سلیم اول کا۔ اگر ان کا ذکر کیا جائے تو 1552 سے 1580 تک سلطنت عثمانیہ کے سلطان تھے۔ سلیم کے دور میں ہی خلافت عباسی خاندان سے عثمانی خاندان میں منتقل ہوئی اور مکہ و مدینہ عثمانی سلطنت کا حصہ بنے۔ سلیم نے اپنے لیے حاکم الحرمین کی بجائے خادم الحرمین شریفین کا لقب پسند کیا اور خلافت حاصل کر کے خلیفہ و امیر المومنین کہلایا۔ سلیم نے مغرب کی جانب پیش قدمی کی بجائے مشرق کی جانب پیش قدمی کی، جن کے شر سے عام مسلمان بری طرح متاثر تھے۔ تب تک یورپ میں پیش قدمی نہیں کی جا سکتی تھی۔ اس نے مملکوں کو شکست دے کر شام، فلسطین اور مصر کو عثمانی سلطنت میں شامل کر لیا۔ مملکوں کو اس شکست سے حجاز اور اس میں واقع مکہ و مدینہ کے مقدس شہر بھی عثمانی سلطنت کے زیر اثر آ گئے۔ اس فتح کے بعد قاہرہ میں مملکوں کے زیر نگیں عثمانی سلطنت کے زیر اثر کی بات کی جائے تو آخری عباسی خلیفہ متوکل سارے آخری سلیم اول کے ہاتھوں خلافت سے دستبردار ہو گئے، اور یوں خلافت عباسی خاندان عثمانی خاندان میں منتقل ہو گئی۔ مصر سے نمٹنے کے بعد سلیم نے ایران کی سلطنت کے خلاف جنگوں کا آغاز کر دیا اور شاہ اسماعیل اول کو چالدران میں بدترین شکست دی، اور پھر اسی کے دارالحکومت تبریز پر حملہ کر دیا۔ تاہم اس نے قدرت پانے کے باوجود ایران کو اپنی سلطنت میں شامل ہی کیا تھا، اور یہ وہی شاہ اسماعیل صفوی ہے جنہوں نے خود اور ان کی اولاد نے سنی آبادیوں کو ایران سے جڑ سے اکھاڑ۔ 1517 میں عثمانی امیر احمد محی الدین سلطان سلیم اول کا نقشہ پیش کرتے ہیں۔ احمد محی الدین یورپ میں پیریرس کے نام سے جانا جاتا ہے، اور یہ مشہور جغرافیہ دان جانا جاتا تھا، اور جو اس نے کتاب بحریہ میں جمع کیے، یہ وہ کتاب ہے جو جہاز رانی پر تفصیلی معلومات پر مشتمل اور بحیرہ روم کی عام بندرگاہوں اور شہروں کے درست نقشہ جات اور جو کہ اس وقت کے مطابق تھے اس پر مبنی ہے۔
اسے نقشہ نگار کے طور پر شہرت اس وقت حاصل ہوئی جب اس کے نقشے کا ٹکڑا 1513 میں جو کہ تیار کردہ تھا 1929 میں دریافت کیا، جو کہ استنبول میں رکھا گیا تھا۔ اس کا نقشہ ترکی کا قدیم ترین دنیا کا نقشہ ہے۔ جب نئی ہتاینی امریکہ دکھایا گیا اور یہ امریکہ کے قدیم ترین نقشوں میں سے ایک ہے۔ اگر چوتھی شخصیت کا ذکر کیا جائے تو کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ خواتین و حضرات، وہ سلطان سلیمان اول کا ذکر کیا جائے تو سلطان سلیمان المعروف سلیمان قانونی سلطنت عثمانیہ کے 10ویں فرمان روا تھے، جنہوں نے 1520 سے 1566 تک 40 سال تک حکمرانی کے فرائض سر انجام دیے، تو بلا شبہ سلطنت عثمانیہ کے سب سے عظیم حکمران تھے، جنہوں نے اپنی بے مثل عدل و انصاف اور لاجواب انتظام کی بدولت پوری مملکت میں اسلام میں خوشحالی و ترقی کی شاہراہ پر گامزن کر دیا۔ امید کرتے ہیں داستان گو کا یہ سیشن آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کر دیں، اور جاتے جاتے ریڈ بٹن کو کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے داستان گو کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے، تاکہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو روز بروز ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ آج کے لیے داستان گو کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔